اللہ تبارک و تعالیٰ نے دنیا اور آخرت میں تعمیر و ترقی کے لیے انسان کے اندر دو وصف پیدا کیے ہیں. ان دو بنیادی وصفوں کی وجہ سے انسان دنیا کی ترقی بھی کرتا ہے اور آخرت کی ترقی بھی کرتا ہے. ان کی مثال ایسے ہے جیسے پرندے کے دو پر ہیں. پرندے کے جب دونوں پر سلامت ہوتے ہیں تو پرواز کرتا ہے اور اونچی منازل تک پہنچتا ہے. لیکن اگر اس کا دایاں پر ہو بایاں پر نہ ہو یا بایاں پر ہو دایاں پر نہ ہو یا دونوں پر نہ ہو تو ظاہر ہے کہ نہ صرف وہ بلند پرواز نہیں کر سکتا بلکہ اس کا دشمن یا بلی اس کو شکار کر لیتی ہے. تو بالکل اسی طریقے سے انسان کی یہ دو وصف اس کے دو پروں کی طرح ہیں. اگر اس کے دونوں وصف کامل ہوتے ہیں تو یہ سلامتی کی ساتھ یہ تعمیر و ترقی کرتا ہے. ایمن ایک دنیا کی مادی زندگی میں بھی اونچی منزلیں حاصل کرتا ہے اور آخرت کے اندر بھی وہ ترقی کے راستے اپناتا چلا جاتا ہے.